فزانی لا ينکح الا زانیۃ, زانی کے لیے زانیہ ہی زیادہ سوٹیبل ہے, وہ اسی کی تلاش میں یا وہ اس کی وہی پسند ہے. یعنی یہ تجربے اور مشاہدے کی بات ہے. کیونکہ عموماً ہوتا یہ ہے کہ جب کسی شخص کے اندر زنا کا مرض جڑ پکڑ لیتا ہے تو وہ شادی کے لیے تیار بھی نہیں ہوتا, وہ شادی نہیں کرنا چاہتا, کیونکہ شادی میں اس کو پابندی نظر آتی ہے, کیونکہ اس کی دلچسپی صرف وقتی لذت سے ہے. وہ خاندان نہیں چاہتا, وہ بچے نہیں چاہتا, وہ کیا چاہتا ہے؟ صرف عیش و عشرت. تو وہ کیا کرے گا, کس کے پاس جائے گا؟ کسی ایسی عورت کے پاس کہ جو ایک گھر چاہتی؟ نہیں, وہ اسی عورت کے پاس جائے گا کہ جو خود بھی آزاد ہو. تو الزانی لا ينکح الا زانیۃ او مشرکہ, اور مشرکہ سے نکاح تو نکاح نہیں, وہ کیا ہے؟ زنا. اگر کوئی مسلمان مرد کسی مشرک عورت سے شادی کرتا ہے وہ نکاح ویلڈ ہی نہیں ہوتا, وہ ساری عمر کیا کرتا ہے؟ زنا کرتا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہیں بھی بہت عام ہو گیا ٹرینڈ, کیا مسلم اور نان مسلم لڑکے یا لڑکی کی باہم شادیاں, اور وہ بھی کیا ہوتا ہے کہ بعضوں کے صرف سوسائٹی کے دباؤ سے, ورنہ اس کی بھی ضرورت نہیں ہوتی. بہت سے لوگ نکاح کے بغیر بھی کٹھے رہ رہے ہوتے ہیں, جب تک دل چاہے کٹھے رہے, جب دل بھر جائے چھوڑ دیا ایک دوسرے کو. تو یہ ایک معنی ہے کہ زانی اور زانیہ کا مزاج باہم ملتا ہے, یا پھر ایسے مردوں کی پسند مشرک عورت ہو سکتی ہے. دوسری طرف وہ زانیہ تو جن عورتوں کو یہ مرض لگ جائے وہ بھی ایک مرد پر اکتفا نہیں کر سکتے, وہ بھی پھر پابندی کے ساتھ ایک خاندان نہیں بنا سکتی, وہ اس پابندی میں نہیں رہنا چاہتی. تو لا ينکح الا زانی او مشرک, اس کی پسند بھی پھر کیا ہے؟ ویسا ہی مرد یا پھر مشرک جو زنا کو حرام نہیں سمجھتے. وحرم ذلك على المؤمنین, اور حرام کیا گیا یہ کیا زنا, کس پر؟ مومنوں پر. اہل ایمان یہ نہیں کرتے, یہ ایمان والوں کا کلچر نہیں ہے. یہ کس کا کلچر ہے؟ مشرکین کا کلچر ہے. اچھا سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ زنا اور شرک میں کیا مماثلت ہے؟ زنا اور شرک کے اندر کیا چیز باہم ملتی؟ شراکت. مشرک اللہ کو چھوڑ کر غیروں کی عبادت کرتا ہے, دوسروں کے در پہ جھکتا ہے. اسی طرح زناکار بھی بیوی کو چھوڑ کر غیر عورت سے تسکین حاصل کرتا ہے, دوسری عورتوں کے پاس جاتا ہے. وحرم ذلك على المؤمنين, لیکن جن کے اندر ایمان ہو وہ ایسی حرکتیں نہیں کرتے, کیونکہ ان کا ایمان ان کو اس سے روکتا ہے. دوسرا معنی الزانی لا ينکح, زانی نہ نکاح کرے مگر زانیہ یا مشرکہ سے. یعنی جو مرد زنا کرتا ہے اور پھر توبہ نہیں کرتا اور وہ اس جرم میں مبتلا ہے, تو پھر اس کا نکاح پاک دامن عورت سے نہیں ہونا چاہیے, اس کا نکاح اسی جیسی عورت سے ہونا چاہیے. گویا مومن عورتوں کو, پاک دامن عورتوں کو زناکار مرد کی زوجیت میں نہیں دینا چاہیے. قتادہ اور مقاتل فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے مومنوں کے لیے بدکار عورتوں سے نکاح کرنا حرام قرار دیا ہے. یعنی یہ واضح مفہوم لیا گیا ہے, کیا مومن بدکار عورتوں سے نکاح نہ کریں. جیسا کہ سورۃ النساء اور سورۃ المائدہ میں آتا ہے محسنات غیر مسافحات ولا متخذات اخدان. کیا معنی ہے اس کا؟ محسنات پاک دامن, غیر مسافحات نہ بدکاری کرنے والیاں, ولا متخذات اخدان نہ چھپی دوستیاں کرنے والی. اور اسی طرح محسنین غیر مسافحین ولا متخذی اخدان. سورۃ المائدہ آیت 5 میں مردوں کے لیے بھی یہی آتی ہیں صفات, وہ پاک دامن ہیں, زنا نہیں کرتے اور چھپی دوستیاں نہیں کرتے, خفیہ آشنائی نہیں کرتے. اس آیت کے شان نزول میں عبداللہ بن عمر سے روایت ہے کہ مومنوں میں سے ایک شخص نے ام محزول نامی ایک عورت سے تعلقات استوار کرنے کے بارے میں اجازت چاہی. یعنی ایک مومن نے ایک ایسی عورت سے تعلق قائم کرنا چاہا کہ جو اچھے کردار کی نہیں تھی, تو
اس نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے اجازت چاہی کہ کیا میں اس کے ساتھ تعلق قائم کر لوں، یعنی اس سے نکاح کر لوں؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آیت کو پڑھ کر سنایا. ایک اور روایت میں آتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا ينكح الزانی المجلود الا مثله، وہ زانی جس کو کوڑے لگ چکے ہوں اپنے جیسی کسی عورت سے شادی کرے گا. اسے ابو داؤد نے روایت کیا. کیا مطلب اس کا؟ جس کو کوڑے لگ چکے ہیں اس کا نکاح کس سے کیا جائے؟ کسی پاک دامن عورت سے نہیں، کسی ایسی عورت سے کیا جائے جس کو کوڑے لگ چکے ہوں، وہ ایک دوسرے کے لیے زیادہ سوٹیبل ہے. پھر آپ یاد رکھیے کہ بعض اوقات کوئی شخص چھپ کے جرم کرتا ہے، یہ ایک دفعہ جرم کرتا ہے تو اس کو کوڑے نہیں لگتے. جب کوئی شخص عادی ہو جاتا ہے نا، عادی مجرم، تو پھر ایک دفعہ برائی کی، دو دفعہ کی، چار دفعہ کی، پھر اس برائی کا عادی ہو گیا، پھر کیا ہوتا ہے، حیا بالکل نکل جاتا ہے. پھر انسان اس بات کی بھی پرواہ نہیں کرتا کہ وہ لوگوں سے چھپا ہوا ہے یا لوگوں کے سامنے ہے، وہ کہاں ہے اور کہاں نہیں. تو ایسی صورت میں پھر ایسے مواقع سامنے آ جاتے ہیں کہ جس سے گواہیاں مکمل ہو جاتی اور حد جاری ہو سکتی. جب کسی پہ حد جاری ہو جائے اور مشہور ہو جائے کہ یہ شخص اس چیز کا مجرم ہے اور پھر وہ اس پر شرمندہ بھی نہ ہو، تو ایسے شخص کی شادی کا جب وقت آئے، نکاح کا وقت آئے، تو اس کو کوئی ایسا باپ اپنی بیٹی نہ دے کہ جو پاک دامن لڑکی ہے، بلکہ وہ پھر کسی ایسی جگہ پر جائے کہ جہاں وہ اپنے ہی جیسی لڑکی کو بیاہ لائے. کیا دو معنی سمجھ میں آئے؟ کیونکہ احکامات ہیں نا، اچھی طرح سمجھنا ضروری ہے. پہلا معنی کیا ہے، کیا سمجھا آپ نے؟ بعض فقہا کے خیال میں یا مفسرین کے خیال میں یہاں شرعی حکم نہیں دیا جا رہا، بلکہ عام تجربے اور مشاہدے کی بات کی جا رہی ہے کہ زناکار مرد زناکار عورت میں ہی دلچسپی رکھتا ہے، یا پھر وہ مشرکین یا نان مسلمز میں دلچسپی رکھتا ہے کیونکہ ان کے ہاں اس کی پابندی کوئی نہیں، اور مومنوں پر تو یہ چیز حرام کر دی گئی ہے، ان کے اندر یہ نہیں ملے گا. جہاں ایمان ہے، دین ہے، تقویٰ ہے، وہاں زنا نامی چیز کوئی نہیں، وہ تو اس بارے میں سوچ بھی نہیں سکتے. دوسرا معنی کیا ہے؟ یعنی جس شخص پر زنا ثابت ہو چکا ہو اس کا نکاح ویسی ہی عورت سے کیا جائے گا، اور خصوصاً اگر وہ توبہ نہیں کرتا. توبہ تو ہر گناہ مٹا دیتی ہے. التائب من الذنب کما لا ذنب له. تو اس میں پھر فقہاء میں اختلاف ہو جاتا ہے. بعض کہتے ہیں کہ نہیں، چاہے وہ توبہ کر بھی لے پھر بھی، کیونکہ جب انسان کے اوپر حد جاری ہوتی ہے تو ایک طرح سے وہ توبہ کر چکا ہوتا ہے، لیکن وہ کہتے ہیں کہ چونکہ وہ اس کے اندر ایسے اثرات پائے جاتے ہیں، لہذا بہتر ہے اس کے لیے ایسی ہی لڑکی کا انتخاب ہو. یعنی وہ اس کے ایک طرح سے وہ ان کا کلچر بن چکا ہے. آپ دیکھیں کہ جو مرد پاک باز ہوتا ہے وہ اس بارے میں بہت کانشیس اور بہت پروٹیکٹیو ہوتا ہے کہ اس کی بیوی کسی اور مرد سے کوئی ایسا تعلق قائم نہ کرے، یا اس کا کوئی ایسا تعلق قائم نہ رہ چکا ہو. وہ بہت بغیرت ہوتا ہے. لیکن اس کے برعکس جو خود اس طرح کے کام کرتا ہو، جس کے اپنے دل میں اس کی کوئی برائی نہ ہو، وہ عام طور پر اپنی بیوی کے بارے میں بھی غیرت مند نہیں ہوتا. ایسے مرد کو دیوس کہا جاتا ہے. دال یا واو تا دیوس. حدیث میں آتا ہے کہ جو شخص دیوس ہو، یعنی جسے معلوم ہو کہ اس کی بیوی بدکار ہے، اور وہ جان بوجھ کر بھی اس کا شوہر بنا رہے، وہ جنت میں داخل نہ ہوگا. دیوس جنت میں داخل نہ ہوگا. گویا مرد کے جو قوام ہونے کی ذمہ داریاں ہیں، ان میں سے ایک ذمہ داری یہ بھی ہے کہ وہ اپنی بیوی کو پروٹیکشن فراہم کرے. ان سب چیزوں کو آزادی اور فریڈم اور براڈ مائنڈیڈنس اور کس کے نام سے بہت معمولی سمجھ لیا گیا. ان ساری برائیوں کو یعنی ایسے خوبصورت نام دے دیے گئے ہیں کہ جس کی بنا پر یہ برائی برائی ہی نہیں لگتی، حالانکہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اس کے بارے میں شدید حکم نازل. تو گویا دو چیزیں ہمیں ملتی. نمبر ایک تو یہ کہ فورس کے ساتھ اس کا قلع قمع کیا جائے. نمبر دو یہ کہ پھر ان کو اخلاقی مار بھی دی جائے کہ ٹھیک ہے، اگر تم ایسے ہو تو کوئی پاک دامن عورت یا کوئی پاک دامن مرد پھر تمہارے لیے نہیں. جیسے کہ ایک اور جگہ پر بھی آتا نا، الخبیثات للخبیثین والخبیثون للخبیثات.
کیونکہ جیسا انسان خود ہوتا ہے پھر اس کو ویسا ہی جوڑ پسند آتا ہے. اب یہاں کچھ ایکسپشنل چیزیں ہیں. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ایک عورت بہت پاک دامن ہوتی ہے, مرد بہت برا ہوتا ہے, لیکن سم ہاؤ شادی کر دی جاتی. اب وہ کہتی کہ قرآن میں تو لکھا ہوا کہ ایسا نہیں ہو سکتا, قرآن نے تو ایک چیز بتا دی, لیکن اگر ہم کہیں بھول چوک کر گئے تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ پھر ان دونوں کا باہم نباہ کتنا ہوتا ہے. اگر عورت کسی بھی طور پر صبر کیے بھی رہے تو خاندان اور بچوں اور گھر اور باقی تمام چیزیں کس قدر متاثر ہوتی, اینڈ وائس ورسا کہ اگر کوئی مرد خود پاک دامن ہے لیکن اگر اس کو بیوی ایسی ملی ہے تو وہاں بھی باہم جوڑ نہیں بنتا. الا یہ کہ کہیں کسی سے کوئی بھول چوک ہو گئی اور اس نے توبہ کر لی اور معافی مانگ لی, تو وہ پھر اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا وعدہ ہے کہ الا من تاب و آمن و عمل عملا صالحا فاولئک یبدل اللہ سیئاتہم حسنات وکان اللہ غفور رحیما. پھر اللہ غفور الرحیم ہے. پھر ایک دوسری صورت ہے, لیکن یہاں ایک پورے کلچر کی بات ہو رہی ہے, برائی کو برائی نہ سمجھنے کی بات ہو رہی ہے. دیکھیں دو ہی چیزیں روکتی ہیں نا انسان کو برائی سے, ایک اندر کی قوت اور ایک باہر کی قوت. اندر کی قوت کہاں سے آتی ہے؟ اللہ کے تقوی سے, اللہ کے ڈر سے. جب تک انسان کے اندر اللہ کا شدید خوف نہ ہو تو برائی سے انسان نہیں بچ سکتا. دوسری چیز کہ بیرونی خوف, لوگوں کا خوف, سزا کا خوف. اب جس معاشرے کے اندر سزا کا خوف نہیں, وہاں پر پھر کیا چیز کام آ سکتی کہ لوگوں کے اندر کیا پیدا کیا جائے؟ اللہ کا خوف پیدا کیا جائے. پہلی آیت میں اللہ کا خوف پیدا کیا گیا اور دوسری آیت میں معاشرے کے خوف کی بات کی گئی. لیکن جہاں یہ دونوں ہی نہ ہوں تو وہاں پر آپ سوچ سکتے ہیں کہ یہ برائی کس قدر ملٹی پلائی کر سکتی. اور آج دنیا بھر کے معاشروں میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ برائی تو برائی, اس کی قباحت بھی باقی نہیں رہ رہی, یعنی اس کو برا بھی نہیں سمجھا جا رہا.